बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ख़वातीन व हज़रात, एक बार फिर से आपका खैर मकदम है इस नॉलेज भरी दुनिया में, यानी अज़हरी दुनिया में। अज़हरी दुनिया के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का जो मौजू है वो ये कि इन चाइनीज़ पर, अहले चाइना पर ये कोरोना वायरस अज़ाब क्यों आया। अभी हम अपनी वीडियो की तरफ चलेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो देखने के बाद वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, ताकि इस तरीके की वीडियो हम अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन उसके वक्त पर मिल जाए। और वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपके साथ साथ आपके भाई, अहबाब, दोस्तों, अकारिब की नॉलेज में भी इजाफ़ा होना ज़रूरी है। तो आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज का जो मौजू है वो है कि इन चाइनीज़ पर ये कोरोना वायरस क्यों आया। तो कोरोना वायरस हम देखें कि जब जब किसी कौम ने अल्लाह की मखलूक को सताया, अब वो मखलूक चाहे परिंदे हों, चाहे कीड़े हों, या इंसान हो या और भी कोई मखलूक हो, जब जब इंसानों ने अल्लाह की किसी मखलूक पर ज़्यादती की, तशद्दुद किया या उस पर जुल्म किया, तब तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पकड़ ने उन्हें लिया है और उन्हें अज़ाब में मुब्तला किया है। चाइना में ये पहली बार नहीं हुआ है कि ये इतनी ज़्यादा हलाकतें हो रही हैं, बल्कि 1961 से 1962 तक आप जानकर हैरान होंगे 4 करोड़ लोगों ने जान गंवाई थी, वो भी चाइना में। क्योंकि उस वक्त भी इन लोगों ने वही गलती की थी जो आज गलती कर रहे हैं। इन्होंने उस वक्त जो गलती की थी वो भी ये की थी कि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक के, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बेज़ुबान मखलूक के ये जालिम थे। तो ये 1958 की बात है, जब चाइना का सदर माओ ज़ेडुंग को बनाया गया। ये माओ ज़ेडुंग बहुत ही इनकलाबी सदर था, इसको इनकलाबी सदर में शुमार किया जाता है। तो इसने जब अपने ये चाइना की नौजवान पीढ़ी को देखा और बढ़ती हुई आबादी को देखा, तो इसने सोचा कि अगर मैं इनकी हुनर को, इनकी मेहनत व मशक्क़त को अगर मैं सही ठिकाने पर लगाऊं, अगर मैं इन पर थोड़ी सी मेहनत करूं, इन्हें की परवरिश अच्छी तरीके से करूं, तो ये आगे चलकर मेरा ये मुल्क चाइना की तरक्की का सबब बनेंगे। तो इसने एक मुहिम का आगाज़ किया जिसका नाम था द ग्रेट लीप फॉरवर्ड, जिसका मतलब होता है एक बहुत बड़ी छलांग आगे की तरफ। तो इसने ये मुहिम चालू की और बहुत ज़्यादा साइंटिस्टों ने रिसर्च वगैरह की। तो इसको बताया कि चाइना का तरक्की इस तरीके से भी हो सकती है कि ये जो चिड़िया होती है, ये चिड़िया साल में करीब 4 से 5 किलो अनाज खा जाती है। तो जब साइंटिस्टों ने इसको ये बात बताई तो माओ की जहन में ये बात आई कि एक चिड़िया जब 4 से 5 किलो अनाज खा जाती है, तो मैं अगर शहर में, मेरे मुल्क में न जाने कितनी चिड़ियाँ हैं, अगर मैं उन सब को कत्ल करवा दूँ तो कितना ज़्यादा अनाज बचेगा, जिसको मैं दूसरे ममालिक को बेचकर बहुत ज़्यादा रकम इकट्ठी कर कर अपने देश का ग्रो कर सकूँगा, अपने मुल्क को बहुत ज़्यादा वसअत दे सकूँगा। इसी लालच में, यानी यूरोप और अमेरिका इन बड़े ममालिक से आगे निकलने के लालच में, उसने इसी मुहिम में एक और काम शुरू किया जिसका नाम उसने रखा द ग्रेट स्पैरो हंटिंग। ये ग्रेट स्पैरो हंटिंग में ये था कि उस शहर से तमाम चिड़ियों का ख़ात्मा करना था। अब जब उसने ये ऐलान किया कि हमें अपने पूरे मुल्क को चिड़ियों से फ्री करना है, तमाम मुल्क की चिड़ियों को ख़त्म कर देना है, तो वो शहर के और हर शहर के, हर गांव के, पूरे देश के हर नौजवान, बूढ़े, बच्चे में ये खून दौड़ने लगा कि हमें चिड़ियों को मारना है, चिड़ियों को मारना है। और ऐसा क्रेज़ था कि जो ज़्यादा चिड़ियाँ मार लेता था वो बड़ा फ़ख्र से अपने मोहल्ले में, अपने घर में दाखिल होता था कि मैंने देखो आज इतनी ज़्यादा चिड़ियाँ मार ली हैं। और वो उसका हार बनाकर अपने गले में डालता था और अपनी छतों पर लटकाते थे, अपनी गाड़ियों पर लटकाते थे। वो इसको फ़ख्र की बात समझते थे। और ये जुल्म इतना शदीद था कि पहले ही दिन 2 लाख चिड़ियाँ मौत के घाट उतार दी गईं। और इसी तरीके से वो लोग मारते गए, यहाँ तक कि पूरे 2 साल में चिड़ियों का मुकम्मल तौर पर चाइना से खात्मा हो गया। ये इन्होंने चिड़ियों पर जुल्म किया था
اور بہت زیادہ بے رحمی سے انہیں مارا تھا، تو اس کا انہیں اللہ رب العزت نے یہ صلاح دیا کہ انہیں ایسے عذاب میں مبتلا کیا، ایسی انہیں موتیں دیں جو کہ دنیا کی سب سے زیادہ سخت ترین موت ہے، اور وہ موت ہے بھوک کی موت۔ آئیے جانتے ہیں وہ کس طریقے سے انہیں بھوک کی موت آئی، کیسا ان پر یہ عذاب آیا۔ ایک بار پھر سے مزید ڈسکس کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، اور ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کی نالج میں بھی اضافہ ہو۔ جی حضرات، تو اللہ رب العزت نے انہیں اس طرح ہلاک کیا کہ جب انہوں نے تمام چڑیوں کا خاتمہ کر دیا چائنا سے، تو ان کے سائنسدانوں نے انہیں بتایا تھا کہ یہ چڑیاں 4 سے 5 کلو اناج کھا جاتی ہیں، لیکن انہوں نے انہیں یہ نہیں بتایا تھا، ماؤ کو یہ اس بارے میں نہیں بتایا تھا کہ وہی چڑیاں ان کیڑوں کو بھی کھاتی ہیں، ان موذی کیڑوں کو بھی کھاتی ہیں جو کہ فصل برباد کرتے ہیں، جو ہماری فصلوں کو کانا کرتے ہیں، انہیں برباد کرتے ہیں، خراب کرتے ہیں، سڑاتے ہیں۔ اب جب ساری چڑیاں ختم ہو گئیں تو ان موذی کیڑوں کی تعداد بہت زیادہ بڑھ گئی، جن میں نمبر 1 پر آتا ہے یہ ٹڈی۔ یہ ٹڈی لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں آتی ہیں اور ایک ساتھ کسی کھیت پر گرتی اور چند لمحوں میں پورا کھیت چٹ کر جاتی، اور یہ ٹڈی اس کھیت سے اناج کا نام و نشان مٹا دیتی۔ اور چائنا والوں کے پاس، وہ لوگ جو چڑیوں کا قتل کر رہے تھے، ان کے پاس اب اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا کہ وہ اپنی بربادی کو اپنی آنکھوں سے کھڑے ہو کر دیکھیں۔ اور یہ 1961 سے 1962 تک مکمل طور پر چائنا سے اناج کا خاتمہ ہو گیا، اور ان کے پاس اب کھانے کو ایک دانہ بھی باقی نہ رہا تھا۔ اور وہاں کے مصنفین لکھتے ہیں چائنا کے کہ 1962 سے 1963 یا 64 تک 3 کروڑ 80 لاکھ لوگوں کی جان چلی گئی، اور مصنفین کہتے ہیں کہ یہ تعداد حکومت نے، ماؤ حکومت نے بہت کم بتائی تھی، بلکہ 4 کروڑ اور اس سے زیادہ لوگوں کی موتیں ہوئی تھیں۔ اب ہم اس بات پہ قیاس کریں کہ یہ وہ پہلے ظلم کیا تھا انہوں نے 1958 میں، تو انہیں اس طریقے سے اللہ رب العزت نے ہلاک کیا تھا، اور ان کا اس دور میں بھی وہ ظلم ہے جانوروں پر، اللہ کی بے زبان مخلوق پر۔ آپ یہ کچھ اسکرین شاٹ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں کس طریقے سے یہ کتے کو زندہ جلا رہے ہیں، کتے کو زندہ پانی میں ڈال رہے ہیں۔ اللہ اکبر، دیکھتے ہی روح کانپ جاتی ہے، کیونکہ ان لوگوں کا یہ لگژری فوڈ ہے کہ کتے کو زندہ کھانا، یعنی کتے کو زندہ کھانا، اس کی جان نہ نکلی ہو جب یہ اس کے جسم سے گوشت چھٹائیں، تو یہ ان کا ایسا لگژری کھانا ہے کتے کو زندہ کھانا۔ اور یہ ہم دیکھیں کس طرح جانوروں پر، ان کتوں پر، بلیوں پر یہ ظلم کرتے ہیں کہ زندہ انہیں یا تو ان کے سر پر ہتھوڑی ماری جاتی ہے، یا انہیں کھولتے ہوئے پانی میں ڈال دیا جاتا ہے، یا انہیں زندہ آگ کی لپٹوں سے جلایا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، جب ایسے مناظر دیکھتا ہوں تو پورا دل دہل جاتا ہے، اور پھر یہ دل میں خیال آتا ہے کہ ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ بالکل صحیح ہو رہا ہے، کیونکہ انہوں نے اتنا زیادہ ان جانوروں پر ظلم کیے ہیں کہ دیکھنے کے بعد ہر ایک کی روح کانپ جائے گی۔ ہم تاریخ کا مطالعہ کریں تو شروع سے لے کر اب تک جس نے اللہ کی مخلوق پر ظلم کیے ہیں، اللہ رب العزت نے انہیں بہت ذلیل کر کے ہلاک کیا ہے۔ اب ہم دیکھیں وہ چاہے فرعون ہو، کہ فرعون نے کتنا زیادہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کی قوم کو پریشان کیا، اور یہاں تک کہ آپ کی جان کا دشمن بھی ہوا، تو اللہ رب العزت نے اسے ایسا ذلیل کر کے موت دی کہ اسے غوطے لگا لگا کے پانی میں اسے موت دی۔ ہم نمرود کو دیکھیں کہ اس کو ایک چھوٹے سے مچھر سے اللہ رب العزت نے ہلاک کرایا۔ ہم حجاج بن یوسف کو دیکھیں کہ اس کے پیٹ کے درد سے اس کی ایسے کرڑ کے موت ہوئی کہ وہ دیواروں میں سر مارتا ہوا مارا گیا، اور اس کے جسم سے ایسی بدبو آ رہی تھی کہ آج تک اہل عرب نے ایسی بدبو سونگھی نہ تھی۔ ہم ابو لہب کو دیکھیں کہ وہ کس طرح ذلیل ہو کے مرا کہ اس کے خود کے بیٹوں نے اسے زمین میں گاڑ دیا۔ ابو جہل کو دیکھیں کہ 2 نوجوان جو کہ شاید بالغ بھی نہیں تھے، انہوں نے اس کو ہلاک کیا، اسے واصل نار کیا۔ اور یہ دور حاضر کے ہم دیکھ لیں، یہ چنگیز اور ہلاکو کہ کس طرح یہ گھوڑے سے جاتے ہوئے کرڑ کر اس کے سر پر پتھر لگا اور یہ ہلاک ہوا۔ تو اللہ رب العزت ہی
جان دینے والا ہے اللہ رب العزت ہی جلانے والا ہے اور وہی ہلاک کرنے والا ہے۔ جب ان لوگوں نے جب کسی حکمران نے اللہ کی مخلوق پر ظلم کیا ہے تو اللہ رب العزت نے انہیں ہلاک کیا ہے۔ آج کے لیے دوستو بس اتنا ہی، پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک ضرور کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے دوستوں کا، آپ کے بھائیوں کا، آپ کے احباب کی نالج میں بھی اضافہ ہو سکے۔ اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن دبائیں کیونکہ ہم اسی طریقے کی انفارمیٹیو ویڈیو ڈیلی اس چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔